وسلم علیک یا حبیب اللہ. ذوق سے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم. یا حبیب اللہ خالق نے رحمتوں کا خزینہ بنا دیا, عطروں سے بڑھ کے یار کا پسینہ بنا. اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہو سبحان اللہ. وہ آخر پل جس کو اچھا لگا ہے ذرا محبت سے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہیے سبحان اللہ. لیکن رحمتوں کا خزینہ بنا دیا, عطروں سے بڑھ کے یار کا پسینہ بنا دیا. آج نصیر صاحب نے اور اشفاق صاحب نے اپنے گھر کو سجایا ہے, میرے مدنی آقا کو آنے کی دعوت دی ہے, تو کیا کہہ رہے ہیں کہ گھر بار سجا کے رہ گیا دلدار وکرم کماڑا. اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہو سبحان اللہ. بار سجا کے بہ گیا دلدار نے کرم کماڑا ہے. میں برگے کوچے چملے دا سونے ستڑا بھاگ جگا. اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بہو سبحان اللہ. میں برگے برگے کو ستڑا بھاگ جگاؤنا اور ماں جاگ جاگ تے نینا نینا بالڑے نہلے نہلے کھنڈ کھول کھول کے مکھ دی کھلاؤنا اے میں نوکھی جی عتیق پیا لگدا اے اج پاک رسول نے آڑا پیا لگ میرے پاک جی نسبت ہوے سجدی پھر اے ناز نہ اٹھاؤنے سوکھے. جی نسبت ہے دری مل جاوے پھر اے شہباز اڑاؤنے سوکھے. اور جی رنگ کلکری چل جاوے پھر دل بھی دل نچا ایک ہی نعرہ آتا ہے میرے بھائی کو ذرا تینوں لگاؤ.